السلام علیکم جی. مستنصر سینتارڈ نے کیا خوب کہا ہے، لوگوں سے وہ سوال نہ کرو جو خدا نے انسان سے کرنے ہیں. مثلا تمہارا مذہب کیا ہے، تم نے عبادت کی، تم نے روزہ رکھا. لوگوں سے وہ سوال کرو جو انسان کو انسان سے کرنے چاہیے. مثلا کیا تمہیں کوئی پریشانی ہے، کیا تم بھوکے ہو، کیا تمہیں کچھ چاہیے. ویل ڈن مستنصر سینتارڈ، ویل ڈن، تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ جی، پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی سٹوری نئی باتوں کے ساتھ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. خدا حافظ.